مسند میں شان اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ بیان فرمائی ہے، بریلی سے مدینہ، جنتی محل کا سودا یا جوش ایمانی؟ بریلوی سے مدینہ. بریلوی، بریلوی سے مدینہ. صحیح بتائیں تلفظ کیا ہے؟ بریلی سے مدینہ. بریلی سے مدینہ. پڑھا آپ نے رسالہ یہ؟ جی پڑھا نہیں. نہیں پڑھا؟ پورا نہیں پڑھا. پورا نہیں پڑھا، لیکن شروع میں پڑھا ہوگا تو سمجھ ہوں گے کسی میں جو ہے اعلیٰ رحمۃ اللہ کی ساری شان بیان ہے. جی آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ. جی آپ سے سوال یہ بتائیے، امیر السنت بابا جانی دامت برکاتہم العالیہ کا وہ کون سا رسالہ ہے جس میں امیر السنت نے رجب شریف کے فضائل تحریر فرمائے ہیں؟ کفن کی واپسی، زخمی سانپ یا خزانے کے انبار؟ کفن کی واپسی. کفن کی واپسی. پڑھا آپ نے رسالہ ہے؟ اچھا، اچھے اچھے واقعات ہیں. جی آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ. پیارے پیارے مدنی منو اور مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ یقیناً آپ نے دیکھا ہوگا اور سلسلے کا رزلٹ کچھ اس طریقے سے رہا. تو اس طرح سلسلے کے جو اول پوزیشن کے حقدار ہیں وہ مدرسۃ المدینہ لانڈی نمبر ایک وسطی مسجد، اس مدرسے نے ہمارے اول پوزیشن حاصل کری. ان کے لیے دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ سے جاری کردہ وی سی ڈی دیدار امیر اہل سنت، قبر کی خوشبو، طوطے کی نصیحت، یہ وی سی ڈی ان کو تحفے میں دی جا رہی ہیں. جنہوں نے دوسری پوزیشن حاصل کری ان کو دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ سے جاری کردہ باپا جانی کے رسالے خزانے کے انبار، حسینی دولہ، اشکوں کی برسات، یہ مدنی رسالے ان کو تحفے میں دیے جا رہے ہیں. آئندہ انشاءاللہ تیاری سے آئیں گے، انشاءاللہ آپ لوگ مزید تیاری سے آئیں گے. آخر میں تمام مدنی منے کیا کہیں گے؟ غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی. ہم تو غیبت کریں نہ سنیں انشاءاللہ عز و جل. محبتوں کے چور، محبتوں کے چور، کفل مدینہ انشاءاللہ. اللہ عز و جل کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہماری اس آج کے سلسلے کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا شرف عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم.